السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دنیا میرے آگے اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ دنیا بھر سے آج کی اہم خبریں جن پر تجزیہ اور تبصرہ ہم اپنے پروگرام میں کرنے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے بات کریں گے پاکستان اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات میں نیا موڑ سامنے آیا ہے۔ بلوچستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کے پیچھے کون ہے، اس حوالے سے جو حقائق سامنے آئے ہیں، ان حقائق میں پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے آج پریس کانفرنس میں اعلان کیا ہے کہ ایران کی جانب سے پاکستان میں تخریب کاری ہوتی رہی ہے اور پاکستان نے ایران کو انٹیلیجنس بیسس پر جو معلومات ہیں وہ بھی ایران کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور کہا ہے کہ بلوچستان کے اندر افواج پاکستان پر جو 14 لوگ افواج پاکستان کے شہید کیے گئے گزشتہ دنوں، ان کو قتل کرنے والے، شہید کرنے والے جو دہشت گرد تھے وہ ایران میں جا کر چھپ گئے ہیں اور ان کی پناہ گاہیں بھی ایران پر موجود ہیں۔ پورے کے پورا منظرنامہ کیا ہے، اور وزیراعظم عمران خان کل ایران کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں، تو تفصیلات کیا ہیں، کیا وزیراعظم عمران خان کے دورے میں ایران کے ساتھ کس طرح سے معاملات کو اٹھائیں گے، تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آگے بڑھیں گے تو آپ کو بتائیں گے پاکستان میں سیاسی صورتحال جو بدل رہی ہے، کابینہ میں رد و بدل بھی ہو رہا ہے، تو وفاقی کابینہ میں اکھاڑ پچھاڑ کیوں جاری ہے، پنجاب حکومت اور بیوروکریسی میں جو بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں اس سے کیا نتائج نکلیں گے، اور پھر ساتھ ساتھ کیا نئے مشیر خزانہ حفیظ شیخ معاشی بحران سے ملک کو نکال پائیں گے، تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے، اور ساتھ یہ بھی بتائیں گے کہ آئی ایم ایف سے نئے قرضے اور پاکستان کی سلامتی کو جو لاحق خطرات ہیں وہ کیا ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آگے بڑھیں گے تو بتائیں گے آپ کو فلسطین کو نقشے سے مٹانے کا منصوبہ سامنے آ رہا ہے، امریکہ اسرائیل صدی کی ڈیل کا جلد اعلان کریں گے، یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ صدی کی ڈیل میں بیت المقدس اور دیگر فلسطینی علاقے اسرائیل کے حوالے کرنے کا منصوبہ ہے، تو یہ ساری کی ساری تفصیلات کیا ہیں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اور اس کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو بتائیں گے سعودی عرب عراق تعلقات کے اندر بھی نیا موڑ سامنے آیا ہے، مشرق وسطی میں ایرانی مداخلت کیا رک پائے گی سعودی عرب عراق کے تعلقات کے بعد، یہ وہ ٹاپکس ہیں جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں بات کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے اگر بات کر لی جائے پاکستان اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے کہ ایران کیا پاکستان میں واقعی دہشت گردی کروا رہا ہے اور کیا ایران افواج پاکستان پر حملے کروا رہا ہے، اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، رپورٹ دیکھ لیتے ہیں، رپورٹ میں واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ افواج پاکستان پر ایران کے حملے، 24 اردو ٹی وی پاکستان کا واحد ٹی وی چینل ہے جس نے شروع دن سے ایران کی پاکستان میں تخریب کاریوں کو ثبوتوں کے ساتھ حکام کے سامنے رکھا۔ کلبھوشن یادیو کا نیٹورک ہو یا پھر عزیر بلوچ، بابا لاڈلا، مہدی موسوی جیسے ایرانی فنڈڈ دہشت گردوں کی پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیاں، ایران کے تربیت یافتہ کل عدم سپاہی محمد کے خطرناک دہشت گرد ہوں یا پھر بلوچستان میں دہشت گردی کرنے والے بی ایل اے کے دہشت گرد، 24 اردو نے اپنی رپورٹس اور ٹی وی پروگراموں میں غیر جانبدارانہ طور پر پاکستان کے دشمنوں کو بے نقاب کیا۔ بدقسمتی سے پاکستان کے دیگر میڈیا چینل پر پاکستان کے دشمنوں میں تفریق برتی گئی، لیکن 24 اردو کی کاوشوں کے بعد پاکستان کے اعلی حکام اور خفیہ ایجنسیوں نے پاکستان میں ایرانی دہشت گردی اور ایرانی تربیت یافتہ دہشت گردوں کو ایکسپوز کرنا شروع کر دیا ہے۔ 20 اپریل 2019 کو اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بلوچستان اوماڑہ میں افواج پاکستان کے 14 اہلکاروں پر دہشت گردانہ حملے کے بارے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، ہمارے پاس مصدقہ اطلاعات ہیں کہ یہ واقعہ بلوچ دہشت گرد تنظیموں کی کارستانی ہے اور اس نئے الائنس بی آر اے کے تربیتی اور لاجسٹک کیمپ ایران کی سرحد کے اندر ہیں، اور تحقیق و تصدیق کے بعد قابل عمل معلومات ایرانی حکام کے حوالے کر دی ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ واقعے میں 10 پاکستان نیوی، 3 پاک فضائیہ اور 1 پاکستان کوسٹ گارڈ کے جوان شہید ہوئے ہیں۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ایران سے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردانہ کارروائیوں کو روکنے کے لیے پاک ایران سرحد پر بھی باڑ لگانے کا فیصلہ کیا ہے، یہ ایک مہنگی مشق ہے لیکن اس کے باوجود یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور اس عمل کا آغاز ہو گیا ہے۔ باڑ لگانے کا آغاز غلط استعمال ہونے والے مقامات سے کر دیا گیا ہے اور بتدریج 950 کلومیٹر کی سرحد
سرحد کو مکمل کرنے کا ارادہ ہے۔ 24 اردو ذرائع کے مطابق بلوچستان میں ہزارہ برادری، کراچی میں مفتی تقی عثمانی اور اوماڑہ میں افواج پاکستان کے 14 اہلکاروں پر حملے کی کڑیاں، ایران میں موجود اور سپاہی پاسداران انقلاب کے مشترکہ خفیہ مراکز سے ملتی ہے، جہاں سے مختلف دہشت گرد گروپوں کے ذریعے پاکستان میں تخریب کاری اور دہشت گردانہ کارروائیاں کروائی گئیں۔ 24 اردو ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے دورہ ایران سے پہلے ان کارروائیوں کا مقصد ایران کی پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیوں کے ثبوتوں کو ثبوتائی کرنا اور ایران کا خود کو مظلوم ثابت کرنا ہے۔ واضح رہے کہ خفیہ ایجنسیوں کی معلومات کے مطابق 27 فروری 2019 کو پاکستان پر حملے کرنے والے 3 ممالک میں بھارت، اسرائیل کے علاوہ تیسرا ملک ایران تھا۔ جی ہاں ناظرین اکرام، بلوچستان کے اندر افواج پاکستان پر حملوں میں ایران کے ہاتھ سامنے آ رہے ہیں، اور اسی حوالے سے آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایک پریس کانفرنس میں پہلی بار باقاعدہ طور پر ایران سے احتجاج کیا ہے کہ آپ کے ہاں سے دہشت گرد آتے ہیں اور پاکستان کے جو خفیہ ادارے، پاکستان کے جو اہلکار ہیں، پاکستان کے جو عوام ہیں، پاکستان کے جو فوجی ہیں، ان پر حملے کر جاتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی آج کیا کہہ رہے تھے، اسی حوالے سے جو ان کی پریس کانفرنس ہے اس کے جو الفاظ ہیں وہ سن لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کہ ایک الائنس سامنے آ چکا ہے، اس الائنس کو بی آر اے کے نام سے وہ پکارا جاتا ہے، اور اس میں نمبر آف بلوچ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز اس کا حصے دار ہیں، اور انہوں نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ میرے پاس مصدقہ اطلاعات ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک، کہ یہ بلوچ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کی کارستانی ہے، اور اس نئے الائنس بی آر اے کے ٹریننگ کیمپس اور لوجسٹیکل کیمپس ایران کی سرحد کے اندر بارڈر ریجن کی طرف واقع ہیں۔ ایکشنیبل ایویڈنس ہم نے تحقیق کے بعد، تصدیق کے بعد ایرانین اتھارٹیز کے ساتھ شیئر کر دی ہے، ان کو اعتماد میں لیا ہے اور انہیں بتا دیا ہے۔ ہم نے ان کیمپس کی جو لوکیشن ہے انہیں بھی آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے کہ ہماری نظر میں نہ صرف یہ عناصر ہیں، یہ ان کے کیمپس ہیں اور یہ ان کی لوکیشن ہے۔ ہم توقع کرتے ہیں ایران پاکستان کا ایک برادر ملک ہے، ہمارا ہمسایہ ہے اور ہمارے بڑے درینہ اور مضبوط تعلقات ہیں، ان تعلقات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم توقع کرتے ہیں کہ ہمارے ایرانی بھائی ان تنظیموں کے خلاف ایکشن لیں گے۔ جی ہاں ناظرین کرام، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے آج پریس کانفرنس میں انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا کہ جو اماڑہ بلوچستان کے اندر جو افواج پاکستان کے اہلکاروں پر حملے ہوئے، اس کے پیچھے جو دہشت گرد تھے انہوں نے پناہ گاہیں بنا رکھی ہیں ایران کے اندر، اور وہ سرحد پار سے وہ تربیت لیتے ہیں، وہاں جا کے چھپ جاتے ہیں، اور انٹیلیجنس جو معلومات ہیں وہ بھی شیئر کی گئی ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کہاں کہاں پر جو دہشت گردوں کے کیمپ ہیں وہ موجود ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر جو تخریب کاری ہوتی رہی اس میں جو عناصر ملوث رہے انہوں نے بھی جو پڑوسی ممالک ہیں ان کی سرزمین کو استعمال کیا، بالخصوص افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہی۔ پھر کلبھوشن یادو کا جو نیٹ ورک ہے اس نے بھی اعتراف کیا کہ وہ چابہار کے اندر ایک انہوں نے اپنا مرکز بنایا تھا، وہاں سے انہوں نے کیا تھا۔ جنرل امجد شیخ صاحب لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جنرل صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں، یہ فرمائیے گا کہ آج وزیر خارجہ نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ یہ پریس کانفرنس کس اعتبار سے ہے کہ پاکستان کے دہشت گرد کون ہیں؟ سر یہ میں جی سر یہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کی جو پریس کانفرنس آئی ہے کہ تخریب کار جو افواج پاکستان کے اہلکاروں پر بلوچستان اماڑہ میں حملے ہوئے ہیں، تو اس پر آپ کیا کہیں گے کہ تخریب کار آتے کہاں سے ہیں؟
جی جی بالکل، یہ دوسرا واقعہ ہے ابھی پچھلے دو مہینے میں جس میں کہ ایران سے ٹیررسٹ آتے رہے ہیں، اور اس میں پہلے بھی ایران کو ہم نے شکایت کی تھی اور اب تو میرا خیال ہے کھل کے بات ہوئی، کیونکہ ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی ہے اور ایرانی امبیسی کو مراسلہ بھی دیا گیا ہے، پروٹیسٹ کی گئی ہے، اور وجہ یہ ہے کہ ایران کے بھارت کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہیں اور بھارت کو چاہ بھار میں انہوں نے ایک پورا بندرگاہ پکڑا دی بیس کے ایران کو، اور وہاں سے پہلے ہی بھارت یہ کاروائیاں کر رہا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کلبھوشن ہم نے جب پکڑا تھا تو پتا چلا کہ وہ بھی چاہ بھار سے ہی آپریٹ کر رہا، بالکل، اور کلبھوشن کو بلوچستان میں بہت ساری کاروائیاں مرتا وہاں اس کو بلوچستان میں پکڑا گیا، یہ چیز ہمیں اندازہ تھا، لیکن اب چونکہ ایران کو اس چیز کے بارے میں پتا تھا اور ان سے کلبھوشن کی شکایت بھی کی گئی تھی تو خیال تھا کہ ایران اب بھارت کے ساتھ اپنے معاملات میں محتاط رہے گا اور ان کے اوپر چیک رکھے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا اور بھارت ان کی سرزمین استعمال کر کے وہاں پہ اس نے ٹریننگ کیمپ وغیرہ بھی بنا لیا اور وہاں سے یہ لوگ آپریٹ کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے وزیر اعظم جب جائیں گے وہاں پہ کل تو یہ نقطہ وہاں بھی اٹھایا جائے گا، اس سے پہلے آپ نے پروٹیکٹ بھی کر دی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ معاملہ کسی نہ کسی نتیجے تک ہم نے لے کے جانا ہوگا، کیونکہ یہ چیز قابل قبول نہیں ہے۔ بالکل، ایران کو بھی شکایت ہوتی ہے کہ شاید ہمارے علاقے سے جو جاتے ہیں تو وہ بھی، میں سمجھتا ہوں کہ زائدان میں جن کا انڈین کا کونسلیٹ ہے وہ یہ کرتا ہے پاکستان ایران کے تعلقات خراب کرنے کے لیے، ادھر سے بھی کرواتے ہیں لوگوں کو، اور یہاں جو ہمارا ٹرائی جنکشن ہے ایران افغانستان اور پاکستان کی سرحد کا، اس کو مس یوز کیا جاتا ہے، وہاں سے یہاں سے لوگ جا کے کاروائی کر کے افغانستان چلے جاتے ہیں۔ تو اب جو فیصلہ ہوا ہے کہ آپ نے کرنی ہے یہ باڑ لگانی ہے آپ نے تھرو آؤٹ افغانستان تک ہم ڈارے تھے، لیکن اس کا فائدہ تب ہی ہوگا جب یہ آگے تک آپ لے کے جائیں گے چاہ بھار تک، یعنی دوسرے شبدوں میں سمندر تک ساحل تک آپ پہنچائیں اور اس کو بلاک کریں، اس کی مانیٹرنگ کی جائے، اس کی سرویلنس رکھی جائے باڑھ کی، تاکہ کوئی کراس نہ کر سکے، تو پھر انشاءاللہ اس خطرے پہ قابو پا لیا جائے گا۔ جی صاحب، بالکل آپ نے درست نشاندہی کی، لیکن سوال کچھ لوگ یہ بھی کر رہے ہیں کہ جس طرح سے ہمارے 14 جس میں 10 نیوی کے اہلکار ہیں اور ایئر فورس کے بھی ہیں، ان کی شہادت پر صرف احتجاجی مراسلہ کرنا یہ کافی نہیں ہے، تو اس پہ تو سفیر کو طلب کرنا چاہیے تھا اور سخت رد عمل دینا چاہیے تھا، وہ تو ان کے جو جرنیل ہیں وہ تو پاکستان کو کہتے ہیں کہ ہم ڈبل ایکشن دیں گے۔ نہیں دیکھیے، بات یہ ہے کہ یہ جو دہشت گرد ہیں یا بھارت یہاں پہ جو کھیل کرا رہا ہے وہ دونوں سائڈ کو استعمال کر رہا ہے، دونوں طرف یہ کھیل کھیل رہا ہے اور دونوں ملکوں کو لڑانے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پیچھے 27 لوگ ایرانی بھی مارے گئے تھے، اور وہ جو لوگ تھے جنہوں نے یہ کاروائی کی، ایران اس کا الزام پاکستان پہ دیتا تھا کہ یہاں سے گئے ہیں، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ جو زاہدان میں ہندوستان کی امبیسی ہے یا ان کا کونسلیٹ ہے وہاں پہ، وہ جو کام کرواتا ہے اس میں بے شک پاکستانی لوگوں کو استعمال کرتا ہوگا، لیکن ہماری مشکل یہ ہے کہ یہ لوگ پاکستان سے اگر گئے ہیں کاروائی کی تو یہ افغانستان کی طرف نکل جائے۔ اب فینسنگ کرنے سے یہ ازالہ کرنا ہوگا ان کی شکایت کا بھی اور ہماری شکایت کا بھی، ہم کوشش یہ کریں گے کہ دونوں طرف شکایت نہ ہو، اور یہ کہہ دیں کہ ایرانی جو ہے وہ اس معاملے میں پوری طرح تعاون کریں پاکستان کے ساتھ، تو یہ سر اس میں جیسے آپ نے کہا کہ بھارت یوز کرتا ہے، بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، شاید ہماری طرف سے بھی لوگوں کو استعمال کرتا ہو، لیکن زیادہ تر جو بلوچستان ایران کے لوگ ہیں، جو جیش العدل کے لوگ ہیں، وہ پاکستان کے نہیں ہیں، وہ تو بلوچستان کے جو ایران ہیں ان کے لوگ ہیں، وہ تو خود ان پہ حملہ کرتے ہیں، تو ہم پر الزام لگاتے ہیں، تو ہم تو پہلے بھی انکار کر چکے ہیں ہمارے یہاں کوئی دہشت گرد نہیں ہے۔ بات آپ کی درست ہے کہ یہ وہاں پہ ایرانی ان کے خلاف باقاعدہ کوئی آپریشن نہیں کریں گے، تو یہ لوگ کام نہیں روکیں گے، کیونکہ یہ بنیادی طور پہ پیسے لے کے تو اس طرح کی وارداتیں کرنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں، وہ کرتے ہیں، وہ بلوچ ہوں گے، لیکن بھارت جس کی سرزمین سے یہ واقعات ہوتے ہیں ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں، ان کی بھی کچھ ضرورت ہے کہ وہ دوسری ریاست کی طرف ان لوگوں کو نہ جانے دیں، جیسے افغانستان یہ بلوچستان ایرانی بلوچستان سے ادھر آتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ دونوں ملکوں کو بارڈر مینجمنٹ وغیرہ کا کام مل کے ہی کرنا ہوگا، کیونکہ اکیلے سائٹ سے کرنے سے بات نہیں ختم ہوتی، یہ دونوں طرف اگر شکایت ہے تو دونوں کو مل کے بارڈر مینجمنٹ۔
جی چلیں جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں، یہ تھے ہمارے ساتھ پاکستان کے معروف دفاعی تحریکار جناب جنرل امجد شعیب صاحب۔ جنرل صاحب کا یہ کہنا تھا کہ بھارت جو ہے دونوں طرف سے لوگوں کو استعمال کرتا ہے، اور یہ جنرل صاحب کا اپنا تجزیہ تھا، لیکن اگر حقائق کو دیکھا جائے تو بھارت ایران کے ساتھ جو اتحاد ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ایران بھی بھارت پر زیادہ ٹرسٹ کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہر جگہ وہ اتحاد نظر آتا ہے ان کا، چابہار کے اندر بھی اور افغانستان کے اندر بھی۔ اس لیے ہمارا خیال یہ ہے کہ یہ بھارت اگرچہ استعمال کرتا ہوگا، لیکن پاکستان سے لوگ ایران جا کر جو ہے وہ کوئی ایسی کاروائیاں نہیں کرتے کہ جس سے ایران کو ہم سے شکوہ ہو۔ ہاں البتہ وہاں جو ایرانی بلوچستان سیستان ہے، وہاں کے لوگ ایران سے چونکہ ناراض ہیں حکومتوں سے، تو وہ خود حملہ کرتے ہیں وہاں پر۔ مزید بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جنرل غلام مصطفیٰ صاحب۔ جنرل صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ جنرل صاحب یہ فرمائیے گا کہ پاکستان اپنے پڑوسی ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات کا خواہاں ہے اور ہمیشہ سے اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہے، لیکن ایران کی جانب سے پاکستان پر حملہ ہو گیا اور 14 افواج پاکستان کے جو لوگ تھے وہ شہید ہو گئے، آپ اس پر کیا کہیں گے کہ وزیر خارجہ نے بھی آج واضح اور دو ٹوک اعلان کیا ہے کہ آپ کے ہاں جو ہے دہشت گرد موجود ہیں؟ دیکھیے، پاکستان عام طور پہ جتنا کھلا ایران سے بات نہیں کرتا تھا، یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان نے اوپنلی اس بات کی ہے جی، اور ہمارے سفارتخانے نے بھی، وزیر خارجہ نے بھی بات کی ہے، اور اس کے جواب میں جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں جواد ظریف صاحب، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے کہ بھئی ہم اس چیز پہ، ہم بھی آپ کے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایکچولی مسئلہ تو ہے پاکستان اور ایران کے درمیان، اور مسئلہ یہ جو بارڈرنگ ایریاز ہیں دونوں ملکوں کے، وہاں پہ مسائل ہیں، اور ان مسائل کو کریٹ کرنے کے لیے جھکی چھپی بات نہیں ہے کہ امریکہ نے بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں ایران کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی، اور ان کی بہت زیادہ کوشش یہ ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان ایکٹیولی، پہلے چونکہ تعلقات اچھے نہیں ہیں، اس کا موقع سے فائدہ اٹھایا جائے اور پاکستان اور ایران کے درمیان آگ لگائی جائے۔ اور اب جبکہ ہمارے وزیر اعظم نے جانا ہے، شاید کل جا رہے ہیں وہ ایران، اس سے پہلے حالات کو اتنا بگاڑ دیا جائے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان مثبت بات چیت ہی نہ ہو سکے، تو اس میں ایران کا بھی نقصان ہے، اس میں پاکستان کا بھی نقصان ہے، اور پاکستان اس چیز کو اچھی طرح سمجھتا ہے۔ کوشش پاکستان یہ کر رہا ہے کہ ایران کو بھی بات سمجھ آ جائے، ایران اپنی سرزمین کسی طریقے سے بھی پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ایرانین بارڈر ہے اس کے ساتھ ہی جو بھی فینسنگ کر رہا ہے، تاکہ ہماری طرف سے تو ادھر کوئی جا ہی نہ سکے، بلکہ ادھر سے کوئی آئینہ ہو تو اس کو بھی ہم چیک کر سکیں۔ اور یہ پاکستان نے ایران اور افغانستان دونوں کے درمیان جو پاکستان کا بارڈر ہے، یا دونوں فینسنگ کر رہا ہے، بی ایس ایف پاکستان سے خرچ بھی کر رہا ہے، تاکہ ایک تو ایران کو کبھی یہ شکایت نہ ہو، اور دوسری طرف سے پاکستان جب کسی قسم کی کوئی چیز پاکستان میں ہو تو واضح ثبوت کے ساتھ ایران کے ساتھ دو ٹوک بات چیت کی جا سکے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جی جناب صاحب، آپ نے بالکل درست نشاندہی کی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ پاکستان اور ایران کے تعلقات خراب کرنے کی بات کر رہا ہو، لیکن آپ نے سر دیکھا ہوگا کہ کلبھوشن یادی، وزیر بلوچ کے پاس ایرانی پاسپورٹ، پھر ابھی یہ جو حملہ ہوا تخریب کار، اور پھر وہاں سے غیر قانونی سمگلنگ، یہ بہت ساری چیزیں ہوتی رہیں۔ تو ہماری خفیہ ایجنسیوں کو، افواج پاکستان کو، اداروں کو مزید کیا اقدامات کرنے چاہیے کہ ہم تو اچھے تعلقات چاہتے ہیں، اگر وہ نہیں مانتے تو پھر ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے محفوظ کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ابھی جو فلوئڈ سچویشن ہے نا، افغانستان کی سچویشن جو اتنی فلوئڈ ہے، وہاں پہ بھی ایران کا عمل دخل ہے، وہاں پہ بھی مسائل ہیں پاکستان اور ایران کے درمیان، وہ بھی حل کرنے ہیں آپ نے، پاکستان اور ایران کے درمیان جو مسئلہ وہ بھی حل کرنا ہے۔ پھر ایران کو اس بات پہ بھی قائل کرنا ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ جو اس کے اسٹریٹجک تعلقات ہیں اس پہ نظر ثانی کرے، کیونکہ یہ سراسر ایران کے خلاف جائے گی بات یہ، اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز وقتاً فقتاً ایران کو بھی سمجھاتی رہی ہیں اس چیز کی۔ اور جب یہ زہر بلوچ کا قصہ ہوا، اس کے بعد جو واقعات ہوئے، اگر آپ کو یاد ہو تو چونکہ ایران بات اس چیز کو سن نہیں رہا تھا، تو جب ایرانی صدر پاکستان میں موجود تھے تو زہر بلوچ کی خبر اس دن ہمارے چیف آرمی صاحب نے، گورنمنٹ تیار نہیں تھی بات کرنے کی، اس کو جنرل راحیل نے یہ ان سے بات بھی کی تھی، بتایا بھی تھا ان کو، اس قدر سیریس لے رہا ہے پاکستان اس چیز کو۔ اور پاکستان کی کوشش ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ ایران، جس کی وجہ سے مشرق وسطی میں بہت زیادہ انسٹیبلٹی آ رہی ہے، اور جگہ جگہ ایران اپنا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، انفلوئنس بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے، ایران کو اس بات پہ بھی سمجھایا جائے کہ یہ ایران کے لیے سود مند ہونے کے بجائے یہ اوور آل اس کے لیے نقصان میں جائے گا۔ یہ کیونکہ ایران نشانے پر ہے، اسرائیل نے کبھی ایران کے بارے میں کوئی مثبت سوچ نہیں رکھی، وہ ہمیشہ سے امریکہ کو وہ اس بات پہ کوٹ کرتا رہا ہے کہ بھئی آپ ہمیں ایران کو نیوکلیئر پارک بننے سے پہلے اس کو رکا دینا چاہیے۔ تو ایران کے مسائل بہت بڑے ہیں، اور ایران کو اس بات کی اچھی طرح سمجھ ہونی چاہیے کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو ایران کی مدد بھی کر سکتا ہے، اور ایران کے ساتھ کھڑا ہو کر
یہ جو انٹرنیشنل مسائل ہیں وہ بھی روک سکتا ہے, اور پھر بشکے غصہ میں جو ایران کے مسائل ہیں اس کے حل میں بھی پاکستان بہت بڑا کردار ادا کر سکتا ہے. بالکل بالکل سر آپ نے درست فرمایا, لیکن بہت سے لوگ یہ بھی سوچتے ہیں شاید ایران کے ہم نوا یا ایران والے لوگ کے شاید پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بن رہے ہیں یا جنرل لاہور شریف وہاں پر موجود ہیں, تو اس لیے وہ اپنا ایک طرح سے انتقامی طور پر ایسا کر رہے ہیں. تو آپ اس پر کیا تجزیہ پیش کریں گے کہ پاکستان کی گوادر یا پاکستان کے جو تعلقات سعودی عرب کے ساتھ ہیں وہ ایران کے خلاف کبھی استعمال نہیں ہوئے, لیکن پھر وہ کیوں سوچتے ہیں؟ جی, ایران کو یہ بات جس طریقے سے ایران کی منفی سوچ, ایران ایکچولی ایک وہ جو ہے پورکوپائن سنڈروم کا شکار ہے, چونکہ اپنے آپ میں وہ ایک قید ہو کے رہ گیا ہے, وہ ہر چیز کو اپنے مخالف سمجھ رہا ہے. اور حالانکہ گوادر کے بارے میں کئی دفعہ ان کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے, گوادر اور چابہار سسٹر پورٹس بنیں گی, کیونکہ فاصلہ بہت کم ہے, چابہار کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے, اور اگر گوادر پورٹ استعمال ہو تو گوادر سے ایران کا راستہ صرف 100 کلومیٹر ہے سارا, تمام ایران کے جو بھاری چیزیں وہ یہاں سے جا سکتے ہیں ایران کو, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو لائٹ ہے وہ چابہار سے پاکستان آ سکتی ہیں, اور پھر دونوں ملک مل کر اس جو سی پیک ہے اس کا حصہ بھی بن سکتا ہے ایران, اور سی پیک کے مل کے ایران کا فائدہ بھی ہو سکتا ہے. تو میرا خیال ہے پاکستان کے پاس بہت سے ایسے پوائنٹس ہیں, بہت سے ایسے نکات ہیں جس پہ ایران کا فائدہ ہے, اور ایران کو یہ بات سمجھائی جا سکتی ہے. چلیں جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت یہاں میں جنرل غلام مصطفیٰ صاحب لائن پر موجود تھے, بہت اچھی گفتگو کر رہے تھے. ناظرین کرام, پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے, چاہے وہ ایران ہو, چاہے وہ افغانستان ہو, چاہے وہ انڈیا ہو, پاکستان ان کے ساتھ ہمیشہ امن کی بات کرتا ہے. لیکن اگر یہ لوگ امن کی بات نہیں سمجھتے ہیں اور پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, پاکستان میں تخریب کاری, دھماکے یا افواج پاکستان پر حملوں کی کوشش کرتے ہیں, یا بلوچستان کے اندر بدامنی کی کوشش کرتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب پاکستان بھی جاگ گیا ہے, اب پاکستان بھی ایکشن لے رہا ہے, پاکستان کو پتہ ہے کہ کون ہمارا دشمن ہے. اب پاکستان کے جو ادارے ہیں, خفیہ ادارے ہیں, ISI ہے, اور پاکستان کے افواج پاکستان ہیں, یہ سارے کے سارے ایک پیج پر ہیں کہ اب دشمنوں کو دشمنوں کی زبان میں جواب دیا جائے گا, چاہے وہ دشمن کوئی بھی ہو, چاہے وہ انڈیا ہو, چاہے وہ افغانستان کی کٹ پتلی حکومت ہو, یا پھر وہ ایران ہو, یا پھر امریکہ ہو, یا پھر اسرائیل کا الائنس ہو, یہ سارے کے سارے جو دشمن ہیں یہ پاکستان کو آگے نہیں بڑھنا دینا چاہتے, یہ سی پیک کو متاثر کرنا چاہتے ہیں, یہ پاکستان کے ترقیاتی منصوبوں کے خلاف ہیں, پاکستان کے اندر جو سرمایہ کاری آ رہی ہے اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو پاکستان کے اداروں نے, پاکستان کی گورنمنٹ نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب فیصلہ کن جواب دیا جائے گا, فیصلہ کن جنگ لڑی جائے گی, چاہے وہ کوئی بھی ہو, کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی. یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم عمران خان اور شاہ محمود قریشی, وزارت خارجہ کے سارے کے سارے جو حکام ہیں وہ ہمارے ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں, اور اب جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو دورہ سامنے آ رہا ہے وہ بھی اسی حوالے سے ایک اچھی وہ بات ہوگی. تو بہرحال یہ ایک بڑا اس کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا کہ اگر وزیر اعظم عمران خان صاحب ایران کے ساتھ یہ بات کریں کہ آپ بلوچستان میں تخریب کاری نہ کریں, بلوچستان کے اندر دہشت گردوں کو آنے کا موقع نہ دیں, بلوچستان کے اندر جو دہشت گرد وہاں علیحدگی پسند شدت پسند لوگ ہیں وہ ایران کے سرزمین میں موجود ہیں, ان کو روکنے کی کوشش کریں, تو اگر یہ بات ہو جاتی ہے اور ایران مان جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان پرامن ہو جائے گا. لیکن اگر دشمن یہ بات نہیں مانتا اور دشمن مسلسل پاکستان کو کمزور کرنے کی بات کرتا ہے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا پاکستان کو بھی انہی کی زبان میں جواب دینا پڑے گا. بلوچستان سے معروف دفاعی تجزیہ کار جناب میجر ریٹائرڈ نذر زمر صاحب لائن پر موجود ہیں. میجر صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں, آپ نے خود ہمارے پروگرام میں کئی مرتبہ گفتگو کی, انکشاف کیے آپ نے کہ بلوچستان کے اندر جو تخریب کاری ہوتی ہے اس کے پیچھے زیادہ تر جو عناصر ہیں, اصل جو عناصر ہیں وہ پڑوسی ممالک کے ہیں. آج وزارت خارجہ نے بھی اس پر واضح اور دو ٹوک موقف کا اعلان کیا ہے, پریس کانفرنس کی ہے اور احتجاجی مراسلہ بھی جاری کی ہے. تو آپ اس پر کیا کہیں گے کہ جو باتیں آپ آج سے 2-3 سال پہلے سے کر رہے تھے آج وہ باتیں سب کے سامنے آ گئی ہیں, تو اس پر آپ کیا کہیں گے کہ مزید ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی, بنیادی جو بات ابھی آپ نے, ہمارے جو فورن آفس نے بھی اس معاملے کو ٹیک اپ کیا اور ان کو انٹیمیٹ کیا کہ جو اورمارا کا انسیڈنٹ ہوا ہے یہ جو ہے نا ایران کی سرزمین استعمال کی گئی ہے, تو یہ تو ایک بہت بڑا ایویڈنس ہے جو ہماری گورنمنٹ آف پاکستان نے ایران کو تنبیہ بھی کی ہے اور اس پہ ان کو کہا گیا ہے کہ اس کے بارے میں آپ اپنی رائے دیں, کیونکہ جب سرزمین استعمال ہوتی ہے تو اس میں گورنمنٹ جو ہے وہ انڈائریکٹلی ضرور انوالو ہوتی ہے, کیونکہ بنیادی طور پہ جو انڈیا کا را ہے اور اسی طرح جو افغانستان کی جو ایجنسی ہے یہ استعمال کرتی ہے سرزمین جو بارڈر پہ ہے, جو ایران افغانستان اور پاکستان سے لنک اپ بنتا ہے, اور سرزمین ایران کی استعمال ہوتی ہے. تو اب یہ ہے کہ ایران کو اس معاملے کو بڑا سیریسلی لینا پڑے گا, کیونکہ اب
اگر آپ اس چیز کو دیکھیں کہ پاکستان پھر بھی اپنا پازیٹیو ایٹیچیوڈ ٹورڈ ایران دکھا رہا ہے, بڑا پن دکھا رہا ہے, اور ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں کل ایران جا رہے ہیں, تو اس بات کو بڑا اسٹرانگلی اٹھانا پڑے گا کہ اگر اس طرح جو دوسری ایجنسیز ہیں آپ کی سرزمین استعمال, آپ کو نہیں معلوم اگر دوسرے آپ کی سرزمین میں استعمال کر رہے ہیں, تو یہ اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے کہ جو ہمارے ہمسائے ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے حالات زیادہ خراب کرنا چاہتے ہیں, جو اس ریجن کے لیے کسی صورت میں بھی بہتر نہیں ہے. تو اس بات کو ایران کو بڑا سیریسلی لینا پڑے گا, کیونکہ ہم نے ہمیشہ اس بات کو اسٹرانگلی کہا ہے کہ ہم اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے, اور ہماری ایجنسیز نے, ہماری سیکورٹی فورسز نے کافی حد تک اس پہ کامیابی حاصل کی ہے, اور ایران کو اس بات کو بڑا سیریس لینا پڑے گا. ادروائز جو معاملات ہمارے ہمسایہ والے ہیں وہ پھر بہتر نہیں ہو سکتے, اور اس کا فائدہ کون اٹھائے گا یہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. جی سر, اس میں ایک بات اور بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو ایران کے ساتھ بارڈر ہے اس پر جو ہے وہ باڑ لگائی جا رہی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے کہ اس سے دہشت گردی یا ایران کی سمگلنگ اس طرح کی جو تخریب کار ہیں وہ رک جائیں گے؟ نہیں دیکھیں جو ہے نا, اگر اس کو اس انداز میں دیکھا جائے کہ جی بار بار لگ رہی ہے تو اس سے فرق تو پڑے گا, مگر میرا پوائنٹ پہلے بھی یہ رہا ہے اور ابھی بھی یہ رہا ہے کہ اگر آپ اس قسم کی سسٹم کرتے ہیں تو جو آپ کے پاکستانی بارڈر والے لوگ ہیں ان کو اعتماد میں لینا ضروری ہوگا, ان کو جب تک آپ اعتماد میں نہیں لیں گے اس وقت تک اس بار بار کا فائدہ جو ہے وہ کسی ملک کو بھی نہیں ہو سکتا, کسی حد تک جو ہے نا وہ دہشت گردی رک سکتی ہے, بٹ ادروائز میں اس بات سے کنوینس نہیں ہوں کہ 100% اس پہ انجام اس کا سر. اس میں آپ نے درست فرمایا, کیونکہ سرحد کے جو لوگ ہوتے ہیں دونوں طرف ان کی رشتے داریاں بھی ہیں اور آپس میں کاروبار بھی چھوٹا موٹا ان کا چلتا ہے, وہاں پر ان کے لیے وسائل نہیں ہیں, تو اس اعتبار سے میرے خیال میں جیسے آپ نے بھی کہا کہ یہ باڑ لگانا اتنا زیادہ اچھا نہیں ہوگا, ان کو پہلے وسائل دینے ہوں گے تاکہ وہ مطمئن ہو جائیں. جی بالکل بالکل, جب تک ہمارے یہ جو پاکستانی بارڈر پہ ہیں اسپیشلی میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ ان کو جب تک ہم وسائل نہیں دیں گے, ان کے کاروباری معاملات کو ہینڈل نہیں کریں گے, ان کو سینسر سیکورٹی نہیں دیں گے, ان کی اکنامکس یا ان کی معاشی حالات کو بہتر نہیں کریں گے, یہ جو عمل ہے اس کے پازیٹیو رزلٹ نہیں نکلیں گے. تو بنیادی طور پہ ہمیں یہ چیز حکومت پاکستان کو کرنی پڑے گی, اور اس کے بعد اگر یہ لگائیں گے یہ بہت اچھا عمل ہوگا جس سے ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں, جس طرح افغانستان کے ساتھ لگ رہی ہے, اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا ایران کے ساتھ بھی لگے گی تو ہم کافی حد تک اپنا بارڈر اور ٹیررزم جو ہے اس کو کافی حد تک کنٹرول کر لیں. چلیں سر, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. ناظرین کرام, بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, پاکستان میں پھر دہشت گردی ہوئی ہے اور یہ دہشت گردی ہوئی افواج پاکستان کے لوگوں کو شہید کیا ہے, اور اس سے پہلے مفتی تقی عثمانی صاحب اور پھر ہزارہ برادری اور پھر اب افواج پاکستان, یہ حملوں کا تسلسل ہے, دشمن کون ہے, اسی حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے, وہ رپورٹ دیکھ لیتے ہیں, رپورٹ کو واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بلوچستان میں پھر دہشت گردی, تخریب کار کون؟ بلوچستان میں تخریب کار عناصر ایک مرتبہ پھر متحرک ہو گئے. کوئٹہ سبزی منڈی میں بم دھماکے کے بعد دہشت گردوں نے بلوچستان کے علاقے مکران میں کوسٹل ہائی وے پر بیزی ٹاپ کے قریب کراچی سے گوادر کے درمیان سفر کرنے والے مسافروں کی بسوں کو روک کر سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 14 افراد کو بسوں سے اتار کر قتل کر دیا. ذرائع کے مطابق نامعلوم افراد نے مسافروں کو بسوں سے اتار کر شناخت کے بعد چند افراد کو علیحدہ کیا اور قتل کر دیا. واقعے کے بعد مسلح افراد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. قتل ہونے والے افراد میں پاک بحریہ کے اہلکار بھی شامل ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے کوسٹل ہائی وے فائرنگ واقعے کی مذمت کرتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی ہے. انہوں نے کہا کہ وحشیانہ حملے کے مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بلوچستان تخریب کاری میں بیرونی عناصر ملوث ہیں. وزیر اعلی بلوچستان جام کمال نے بھی کہا ہے کہ دہشت گردی کا واقعہ ملک کو بدنام کرنے اور بلوچستان کی ترقی کو روکنے کی گھناؤنی سازش ہے. امن کے دشمن بیرونی آقاؤں کے اشارے پر اپنے ہی لوگوں کا خون بہا رہے ہیں. 24 اردو ذرائع کے مطابق گوادر سی پیک اور بیرونی سرمایہ کاری کو متاثر کرنے کے لیے پڑوسی ممالک کے تخریب کار اور دہشت گرد عناصر متحرک ہیں. کراچی میں مفتی تقی عثمانی پر حملہ, کوئٹہ سبزی منڈی میں حملہ, پشاور حیات آباد میں دہشت گردوں کی موجودگی, اس سے قبل بھارت کی 27 فروری کو جارحیت, اور اب مکران کوسٹل ہائی وے پر دہشت گردانہ کاروائی. ان تمام واقعات کی کڑیاں کلبوشن نیٹ ورک, انڈیا, ایران اور افغان کٹھ پتلی حکومت سے ملتی ہے. گزشتہ دنوں کراچی سے کالعدم سپاہی محمد کے 6 خطرناک دہشت گردوں کا پکڑا جانا, جن کو ایران سے تربیت ملتی رہی اور جو کلبوشن یادیو نیٹ ورک کے ذریعے ملک میں تخریب کاری میں ملوث رہے, اس سے بھی کڑیاں پڑوسی ممالک سے ملتی ہیں. 24 اردو ذرائع کا کہنا ہے کہ بلوچ علیحدگی پسند بی ایل اے اور
اس کی ذیلی شاخوں کی محفوظ پناہ گاہیں پڑوسی ممالک ایران اور افغانستان میں ہیں، جہاں انہیں باقاعدہ ٹریننگ اور تربیت دے کر بلوچستان میں تخریب کاری کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایران کے شہر زاہدان اور چابہار میں بھارتی بدنام زمانہ ایجنسی را کے خفیہ مراکز بھی پاکستان میں دہشت گردانہ کاروائیوں کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ مبصرین کے مطابق وزیراعظم عمران خان کے دورہ ایران سے قبل ان کاروائیوں میں تیزی کا اصل ہدف پاکستان کے پاس موجود پڑوسی ممالک کے دہشت گردانہ کاروائیوں کے ثبوتوں کو ثبوتاج کرنا اور پاکستان کے کیس کو کمزور کرنا ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، بات کر رہے تھے بلوچستان میں تخریب کارانہ عناصر کے حوالے سے، اور بلوچستان میں دہشت گردی کون کرواتا ہے، اس کے پیچھے ایران کے حوالے سے ہم نے بات کی ہے، اور ایران کی ایک بدنام زمانہ ایجنسی ہے ملیشیا ہے، جس پر امریکہ نے پابندی لگائی ہے، اور اس کا نام ہے سپاہ پاسداران انقلاب، اور سپاہ پاسداران انقلاب ہی نے پاکستان پر حملوں کی دھمکی دی تھی اور کہا تھا کہ اگر پاکستان اپنی زمین دہشت گردوں کو استعمال کرنے کا موقع دیتا رہے گا تو ہم پاکستان پر ایکشن لیں گے، طاقت کا مظاہرہ کریں گے۔ اس سپاہ پاسداران پر امریکہ نے پابندی لگائی ہے، اب ان کے جو ہے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی بند کرنا شروع کر دیے ہیں۔ یہ جماعت کیا ہے، اس حوالے سے ایک رپورٹ ہے، رپورٹ دیکھ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ سپاہ پاسداران پر پابندی اور حقائق۔ امریکہ کی جانب سے ایرانی شدت پسند ملیشیا سپاہ پاسداران انقلاب کو دہشت گرد قرار دیے جانے کے بعد ایران میں سیاسی بحران اور کشیدگی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایرانی عوام کی طرح ایرانی پارلیمنٹ بھی سپاہ پاسداران پر پابندی کے بعد منقسم نظر آ رہی ہے۔ ایرانی عوام نے ملکی وسائل کی تباہ حالی، کرپشن، ملک میں غربت اور بے روزگاری کا ذمہ دار ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کو ٹھہرایا ہے۔ ایران کے پیٹرول، گیس پورٹس اور کسٹم سمیت دیگر اہم وسائل سپاہ پاسداران انقلاب کے کنٹرول میں تھے۔ دوسری جانب ایرانی پارلیمنٹ میں اکثریت نے اگرچہ سپاہ پاسداران انقلاب پر پابندی کی مذمت کی ہے، تاہم درجن سے زائد پارلیمانی اراکین نے فیصلے پر خاموشی اختیار کی۔ ایران کے صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایرانی پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا جانا ایران کے لیے ایک نفرت انگیز اور توہین عمل ہے۔ روحانی کے مطابق ایرانی مسلح افواج خطے کے ممالک کے خلاف نہیں بلکہ صرف حملہ آوروں اور صہیونیت کے خلاف استعمال ہوں گی، تاہم ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب کے جنگی جرائم اقوام متحدہ اور دیگر عالمی ماہرین نے دنیا کے سامنے پیش کیے ہیں، جن میں بتایا گیا ہے کہ ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب بشار الاسد کی حمایت کے لیے شام میں 100,000 سے زائد شدت پسندوں کو مختلف ذیلی تنظیموں کے ذریعے استعمال کرتی رہی ہے۔ عراق میں قدس فورس، لبنان میں حزب اللہ، یمن میں حوثی باغی، افغانستان میں فاطمیون اور پاکستان میں زینبیون نامی بدنام زمانہ دہشت گردانہ تنظیموں کی فنڈنگ اور ٹریننگ سمیت دیگر شدت پسندانہ سرگرمیوں میں بھی سپاہ پاسداران انقلاب ملوث رہی ہے۔ دوسری جانب ایران نے بھی مشرق وسطی میں موجود امریکی فوج کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ مبصرین کے مطابق سپاہ پاسداران انقلاب پر امریکی پابندی سے قطن اچھی توقعات وابستہ نہیں کی جا سکتی۔ امریکی پابندیوں کے باوجود سپاہ پاسداران انقلاب شدت پسندانہ سرگرمیوں میں جی ہاں ناظرین کرام، آگے بڑھتے ہیں بلوچستان کے ٹاپک اور ایران کی دہشت گردانہ کاروائیوں کے بعد آگے ہمارا ٹاپک ہے پاکستان کے اندر جو کابینہ کے اندر رد و بدل ہوا ہے اور مزید جو تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، کیا صدارتی نظام آ رہا ہے، اور پھر ساتھ ساتھ ہے ایک بڑا سوال یہ ہے کہ اسد عمر جو پاکستان کے وزیر خزانہ تھے ان کو ہٹا دیا گیا، اور سوالات گردش کر رہے ہیں کہ کیوں ہٹایا ان کو، بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں ان کی کارکردگی اچھی نہیں تھی، آئی ایم ایف سے جو ڈیل ہے پاکستان کی وہ فائنل نہیں کر سکے، اور معاشی بحران بدستور جاری ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں، پاکستان کے معروف تجزیہ کار معیشت دان جناب ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب لائن پر موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں، یہ فرمائیے گا کہ پاکستان کے معاشی بحران پر آپ نے بہت پہلے بہت کچھ کہا اور آج وہ سچ ثابت ہو رہا ہے، تو آپ کے خیال میں اسد عمر کو ہٹانے کی وجہ کیا بنی، اور آئی ایم ایف سے اب کیا مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، اور اس سے اگر قرضے لیتے ہیں تو کیا خطرات لاحق ہیں پاکستان کو؟ دیکھیے اس وقت جو یہ وزیر خزانہ لے کر آئے ہیں جی، یہ ماضی میں بھی جو ہے پاکستان کے میں فوجی حکومت کے دور میں بھی اور پیپلز پارٹی کے دور میں بھی وزیر رہ چکے ہیں، اور انہوں نے نشکاری کرنے اور آئی ایم ایف کی شرائط طے کرنے میں ہمیشہ بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان کا جو سب سے بڑا میرے خیال سے کام ہوگا وہی ہوگا کہ تیز رفتاری کے ساتھ آئی ایم ایف کی شرائط پوری کر کے آئی ایم ایف سے قرضے لیں، معیشت کی شرح نمو کو سست کریں،
بے شک روزگار کے مواقع کم میسر آئیں, قومی اثاثے یہ بیچیں گے, اور جو 1 کروڑ نوکریوں کی اور 50 لاکھ جو مکانوں کی بات ہو رہی تھی وہ اب تاریخ کا حصہ بن جائے گی, وہ نہیں ہوگی. تو یہ بدقسمتی پاکستان کی ہے کہ نیو گریٹ گیم کے تحت جو امریکہ کے مقاصد ہیں اس کو تمام حکومتیں پوری کرتی رہی ہیں, اور جو موجودہ حکومت ہے پی ٹی آئی کی, ان کا یہ کام تھا کہ جب سعودی عرب سے پیکج مل گیا تھا, آئی ایم ایف سے پیکج مل گیا تھا, تو اس کے بعد وہ اصلاحات سے خود اور پھر آئی ایم ایف کے ساتھ نہ جانا پڑتا, لیکن انہوں نے ڈیلے کیا آئی ایم ایف کے پاس جانا اور وہ اصلاحات بھی نہیں کی. نتیجتاً معیشت مزید خراب ہو گئی اور ہم آئی ایم ایف کے اب چنگل میں پھنس گئے, بری طرح سے پھنس گئے ہیں, اسی طریقے سے جیسے کہ پچھلے 30 سال سے پھنسے ہیں, اور اب وہی کھیل دہرایا جائے گا, اور 2023 میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی معیشت پھر مشکلات کا شکار ہوگی, اور ہم دوبارہ 2023 میں رو رہے ہوں گے کہ جی آئی ایم ایف کے پاس جائیں, معیشت تباہ ہو گئی ہے. جی سر, بالکل آپ نے درست نشاندہی کی ہے کہ ان کی کارکردگی, جو نئے مشیر خزانہ ہیں, ان کی کارکردگی کوئی اچھا نہیں رہی, اور ماضی میں بھی انہوں نے آئی ایم ایف سے قرضے دلوائے جیسے کہ آپ نے خود فرمایا, اور بہت قرضے چڑھے پاکستان کے اوپر. اب آپ کے خیال میں آئی ایم ایف کی جو شرائط ہوں گی اس سے ڈالر مزید مہنگا ہوگا اور حکومت مزید قرضوں کی دلدل میں نکلے گی, اور عمران خان کی جب حکومت اگر جب جائے گی 5 سال کے بعد تو کہا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان کے قرضے جو بیرونی ہیں وہ 100 ارب ڈالر سے تجاوز کر کے 120, 110, 130 ارب ڈالر نہ ہو جائیں. نہیں دیکھیے, 100 ارب ڈالر سے زیادہ تو تجاوز کر چکے ہیں آلریڈی, اور عمران خان کا جو یہ دور تھا ابھی 8 مہینے کا, اس میں جو قرضے بڑھے ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ تیز رفتاری سے بڑھے ہیں. حالانکہ سب سے زیادہ شور ان کا یہی تھا کہ جی 10 سال سے قرضے لے کے ملک کو لوٹا گیا, مگر ان کے دور میں جو قرضے بڑھے ہیں میرے خیال سے اس وقت ہمارے قرضے جو ہیں 100 ارب ڈالر سے بہت آگے ہیں, اور اب آپ یہ دیکھیں گے کہ اثاثے بھی بیچیں گے, اسٹ بھی بیچیں گے نجکاری کے نام پر, کچھ اثاثے جو ہیں وہ غیر ملکیوں کے پاس چلے جائیں گے. جو ایک ایسٹ انڈیا کمپنی کا دور تھا یا جسے آپ کہتے ہیں نو آبادیاتی نظام میں ایک نئی واپسی, دوبارہ واپسی اس کی راہ ہموار کی جا رہی ہے, اور آپ اس طریقے سے دیکھیں گے جو کابینہ پوری بن گئی ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ الیکٹڈ لوگ جو کے مقابلے میں ان کا نمبر زیادہ ہے جو الیکٹڈ نہیں ہے, اور وہی لوگ ہیں جو ماضی میں پچھلی حکومتوں کے دور میں رہ چکے تھے, جو اسٹیٹس کو کے ہیں, جو معاشی ساتھ نہیں چاہتے بلکہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان عالمی مالیاتی اداروں کے چنگل میں رہے. تو اگر میں یہ کہوں کہ جو کچھ فیصلے ہو رہے ہیں اس حکومت کے دور میں وہ دو مقاصد کے لیے ہیں, ایک اقتدار کو برقرار رکھا جائے اور دوسرا ڈالر حاصل کیا جائے, تیسرا کوئی مقصد نہیں ہے. یعنی اس میں یہ سمجھنا کہ ملک خود انحصاری کی طرف جائے گا یا کچھ بہتری آئی, ایسا کچھ نہیں ہوگا, ڈالر ملے اور اقتدار برقرار رہے, یہ دو مقصد ہیں جس کے لیے پوری کاوشیں ہو رہی ہیں اور پوری قوم اس کے پیچھے. جی سر, مختصرا بتائیں کہ جو سلامتی ہے پاکستان کی, اگر آئی ایم ایف سے قرضے لے رہے ہیں تو کیا اس کو خدشات, بڑے بڑے خدشات کیا ہیں پاکستان کی سلامتی کو قرضوں کی وجہ سے؟ دیکھیے, سلامتی کو جو خطرات فی الحال زیادہ اس لیے نہیں ہیں کہ ہم ان کو پورا کر رہے ہیں. ابھی جب سے وار آن ٹیرر چل رہی ہے افغانستان میں امریکہ کی فوجیں ہیں, آپ کو پتا ہے کہ وہ بھی خالی نہیں کریں گے بلکہ ان کی ہوائی طاقت وہاں رہے گی, اس وقت تک وہ پاکستان سے ڈو مور کا کام لینا چاہتے ہیں, مزید اور کرو. تو آپ دیکھیں گے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس بھی یہی کہہ رہا ہے, آئی ایم ایف بھی نئی شرطیں لگا رہا ہے. ابھی تو آپ کی معیشت کو, پاکستان کی معیشت کو وہ کمزور کر رہے ہیں, پاکستان کی قوم اور حکومت پہ اعتماد کا بحران بڑھا رہے ہیں, پاکستان میں غربت اور بے روزگاری کو جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں, اور پاکستان کو قرضوں کے حجم میں جو ہے جکڑ رہے ہیں. ان کی شرائط ایسی ہے جس سے کہ معیشت کمزور رہے, شکستہ رہے, لیکن کچھ عرصے کے بعد جب امریکہ کو پاکستان کی مدد کی ضرورت کم رہ جائے گی, اس وقت تک فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس بھی جو ہے بالکل اپنے جو ہے وہ نگاہیں بدل لے گا, آئی ایم ایف بھی بدل لے گا, امریکہ بھی بدل لے گا, اس وقت وہ پاکستان کی سلامتی کو. دو قسم کے خطرات ہوں گے, پہلے تو یہ کہیں گے کہ آپ دفاعی بجٹ میں بڑے پیمانے پہ کمی کر دیں, کیونکہ آپ کے پاس جو ہے تعلیم اور صحت کے لیے ویسا نہیں ہے, تو آپ اپنا دفاعی بجٹ کم کریں. اور ایک دوسرے مرحلے میں کہنا نہیں چاہتا, وہ خدا نخواستہ وہ یہ کہیں گے جی آپ اس قابل نہیں ہے کہ آپ کے اوپر نیوکلیئر جو ہے وہ میزائلس اور نیوکلیئر وہ اثاثے چھوڑ جائیں, اس پر خدا نخواستہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش کر سکتے ہیں. تو یہ دو وہ چیزیں ہیں جس کے پوری قوم کو سمجھنا ہوگا کہ ان کی کیا ذمہ داری ہے, حکومت کے اوپر دباؤ رہے کہ خود انحصاری کی طرف جائیں, باہر سے ضرور قرضے لیں, لیکن اصل کام یہ ہے کہ اپنے ٹیکسوں کی آمدنی بڑھائیں, اپنی بچتیں بڑھائیں, اپنی ملک کی سرمایہ کاری بڑھائیں, باہر سے قرضے صرف تجاری مقاصد کے لیے لیں, اس سے علاوہ اگر کریں گے تو تباہی ہے.
جی سر، ایک بات اور بھی فرمائیے گا کہ جس طرح سے لوگ کہتے ہیں کہ جوہری توانائی کے وہ شرائط رکھتی ہے آئی ایم ایف، تو آپ کے خیال میں کیا یہ شرطیں رکھی جاتی ہیں کہ آپ کے پاس کیا کچھ چیزیں ہیں خفیہ، ایسی چیزیں وہ شرائط میں شامل ہوتی ہیں؟ دیکھیے، جوہری پروگرام کو ابھی خطرہ نہیں ہے، میں نے آپ کو بالکل واضح طور پر بتایا. وہ امریکہ کے استعماری طاقتوں کے جو اہداف ہیں وہ اتنے شارٹ ٹرم میں نہیں ہے، وہ چونکہ ابھی پاکستان سے ان کو کام لینا ہے، طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانا ہے، جو ہے وہ ابھی ان کو جو ہے وہ چین کو بھی تھوڑا سا سی پیک کو بھی کم کرنا ہے. تو ابھی ان چیزوں پر اندر سے پاکستان کی جڑیں کمزور کریں گے، بعد میں یعنی کہ صورت حال میں لے جائیں گے کہ قوم خود کہا کہ جناب جب کھانے کے پاس پیسے نہیں ہے پھر آپ یہ سب کیا کر رہے ہیں. سوویت یونین کی مثال دی جائے گی کہ ان کے پاس سب کچھ تھا لیکن وہ ٹوٹ گیا. تو وہ خطرہ ہے آگے چل کر ہے. فی الحال جو ہے وہ غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کے ہمیں جکڑیں گے، اس سے ہمیں ڈرنا چاہیے. چلیں سر، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں. معروف معیشت دان جناب ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب تجزیہ پیش کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کو مزید جو ہے قرضوں کی دلدل میں اس لیے الجھایا جا رہا ہے تاکہ پاکستان پر آنے والے وقت میں پاکستان کو مزید دباؤ کا شکار کیا جائے. دو بڑے خطرات ہو سکتے ہیں، پاکستان توڑنے کی باتیں ہو سکتی ہیں، پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو وائنڈ اپ کرنے کی باتیں ہو سکتی ہیں، اس پر کنٹرول کی باتیں ہو سکتی ہیں. افسوسناک بات ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اس وقت انتہائی قسم پرسی کا شکار ہے. یوں کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ معاشی ہے. پھر سیاسی صورتحال دیکھ لی جائے تو اختلافات بہت زیادہ ہیں آپس کے اندر بھی، حکومتی جماعت کے اندر بھی، پھر اپوزیشن کی جو طرف سے جو پریشر ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے. تو اس ساری صورتحال میں خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شاید پاکستان کے اندر اب صدارتی نظام کو لایا جائے. صدارتی نظام کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. مزید بات کر لیتے ہیں معروف اینکر پرسن جناب جمیل فاروقی صاحب، تجزیہ کار ہمارے لائن پر موجود ہیں. جمیل صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں. یہ فرمائیے گا کہ پاکستان کی سیاسی صورتحال آئے روز بدل رہی ہے. ابھی تحریک انصاف کی کابینہ میں تبدیلیاں ہوں گی اور پھر کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ابھی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں، بیوروکریسی میں بڑی تبدیلیاں ہوں گی، پھر صدارتی نظام کی باتیں کی جاتی ہیں. تو آپ سیاسی منظر نامے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں، کس طرف جا رہا ہے پاکستان؟ تبدیلی کی بات کر رہے ہیں نا آپ؟ جی جی، تبدیلی کا وعدہ کر کے آئے تھے، ہر چار چھ مہینے کے بعد تبدیلی لا رہے ہیں تو برا کیوں لگ رہا ہے عوام کو؟ مطلب تبدیلی ہی لانی تھی نا. کیا فرق پڑتا ہے وزرا تبدیل ہو گئے، کیا فرق پڑتا ہے مائنڈ چینج نہیں ہوئے، کیا فرق پڑتا ہے کرپشن ختم نہیں ہوئی، کیا فرق پڑتا ہے اہم ایشوز پر ان کی کوئی نظر نہیں ہے. کم از کم مہرے آگے پیچھے کرنے کی تبدیلی تو دکھائی جا رہی ہے. وہ بڑا ہی زبردست شعر ہے نا کہ ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہیں، اب بتا کون سے دھاگے کو جدا کس سے کریں. خواجہ سرا کے ہاتھ میں نوزائیدہ بچہ آ جائے نا، چوم چوم کے اس کو مار دیتا ہے. ٹھیک، بندر کو اگر ادرک کھلا دی جائے تو اس کو اس کے سواد کا پتہ نہیں چل سکتا، سواد اسی کو پتا چلے گا جس کے زبان کے اوپر ٹیسٹ برڈز ہوں گے. کمزوری ہماری ہے، کمی ہم میں ہے، ہم نے کمیاں خامیاں کوتاہیاں اپنی دکھائی ہیں. جتنا ہم نے سپورٹ کیا ہے تبدیلی کے اس نعرے کو ایز اے یوتھ اور ایز اوپینین ڈیولپرز، ہمیں شرمندگی ہے اپنی اوپینین کے اوپر. مطلب ایک ایسا شخص جس کو یہ مینڈیٹ ملا تھا کہ وہ تبدیلی لے کر آئے گا، امید کی کرنیں تھیں اور امید کی آخری کرن سمجھا جا رہا تھا جمہوریت کے حوالے سے. وہ شخص جو آٹھ سال تک اس بات کا نکارہ بجاتا رہا ہے کہ میرے پاس ایک ایسا مائنڈ ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے میں اتنے بڑی حد تک تبدیلی لے آؤں گا کہ پاکستان کی معیشت کو جنت بنا دوں گا، وہ آٹھ ماہ تک اس شخص کو برداشت نہیں کر پایا. کتنی کم فہمی اور کم عقلی کی بات ہے. اندازہ لگا لیں کہ اسد عمر صاحب جن کا پروفائل، جن کا سی وی اتنا بڑا تھا کہ اگر وہ چاہتے کام صدقے نیت سے کرنا چاہتے تو میرا نہیں خیال تھا کہ دو سال کے اندر پاکستان کو کسی بہتر اکانومی کی حیثیت میں ابھار کر لا پاتے. سارا معاملہ یہ ہے کہ ان کی جو سینس آف انڈرسٹینڈنگ اور ڈیسیژن میکنگ پاور تھی وہ ان کو کہیں کا نہیں چھوڑا ہے. اس نے ڈیسیژن نہیں لے پا. ڈیسیژن لینا بہت ضروری ہوتا ہے اس طرح کے ایکٹیویٹیز میں، خاص طور پر ایسا پورٹ فولیو جو پرائم منسٹرشپ کے بعد دوسرا تصور کیا جاتا ہے. پاکستان جیسی تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں فائنانس منسٹر ایک بڑا پورٹ فولیو ہوتا ہے. ان صاحب نے ڈیسیژن لینے میں آٹھ ماہ لگا دیے کہ انہیں آئی ایم ایف کا پیکج لینا ہے یا نہیں لینا. آئی ایم ایف کا پیکج اگر پہلے مہینے ہی ایکسپٹ کر لیا جاتا تو پاکستان آج جس بحرانی کیفیت سے دو چار ہو رہا ہے اس بحرانی کیفیت سے دو چار نہ ہوتا. معاملہ یہ نہیں ہے، معاملہ یہ ہے کہ تذبذب اور گومگو کی کیفیت میں پوری کیبنٹ تھی. فواد چودھری لا منسٹر ہیں، ایک دور میں کہیں ٹی وی پر تجزیہ یا اینکر پرسن بن کر بیٹھتے تھے، ان کو آپ نے وزیر اطلاعات و نشریات بنا دیا. اب پاکستان وہ واحد ملک ہے
جہاں ایک ایسا بندہ جو وزارت اطلاعات و نشریات نہیں چلا سکا ہے اس کو سزا کے طور پر آپ نے سائنس اور ٹیکنالوجی کی منسٹری دے دی ہے. مطلب اس سے بڑی قباحت کیا ہوگی, اس سے بڑی احمقانہ حرکت کیا ہوگی. دے آر سچ اے نرڈ کہ ان کے بارے میں اگر بات کریں تو شرم آتی ہے. اب فیسز چینج کہتے ہوئے ہیں مدنی صاحب ذرا غور کیجئے گا, زرداری کی کیبنٹ 2011 میں کون کون سے فیسز تھے؟ شاہ محمود قریشی صاحب آل ان آل ہمیشہ رہتے ہیں, ندیم افضل چند صاحب, فردوس عاشق عوام صاحبہ, آزم سواتی صاحب, حفیظ شیخ صاحب, فواد چودھری صاحب, تحمیدہ مرزا صاحبہ, نور الحق قادری, مخدوم خسرو بختیار. یہ 2011 کی زرداری صاحب کی یعنی یوسف رضا گیلانی صاحب کی کیبنٹ کی بات کر رہا ہوں. اب عمران خان صاحب کی کابینہ 2019 اور بجٹ سے صرف ایک مہینہ پہلے وہی شاہ محمود قریشی صاحب, ندیم افضل چند صاحب, فردوس عاشق عوان صاحبہ, آزم سواتی صاحب, حفیظ شیخ صاحب, فواد چودھری صاحب, تحمیدہ مرزا, نور الحق قادری, مخدوم خسرو بختیار. چینج کون ہوا ہے؟ صرف آپ کا پرائم منسٹر. جی بالکل. یہ قوم کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں؟ تو یہ قوم کے ساتھ اس سے بڑا مذاق کیا؟ فاروقی صاحب لوگ کہتے ہیں کہ پھر مجبوری ہے نا, ان کے علاوہ کوئی بندے ہی نہیں ہے, تو سسٹم آپ کا ایسا بنا ہوا ہے کہ کوئی اور باہر سے بندے آپ نہیں لا سکتے ہیں, تو پھر لوگ کہتے ہیں صدارتی نظام ہونا چاہیے, ان سے جان چھوٹ جائے گی. بھائی وہ صدارتی نظام از انڈر وے, آپ اس کو مذاق مت سمجھیے گا. یہ دسمبر, یہ اس مئی سے لے کر دسمبر کا جو ٹینیور ہے یہ بڑا ہی کروشل ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے, اور سب نظر آ جائے گا آج سے دو مہینے بعد. یہ میری اوپینین ہے, لوگ اس سے ڈفر بھی کر سکتے ہیں, اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, ظاہر ہے اختلاف ہی حسن ہے صحافت کے اندر. لیکن میں اپنی ایک بات بتا دوں کہ آج سے ٹھیک دو یا تین مہینے بعد, بجٹ کے فوراً بعد یا ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی ہو, کہ عمران خان صاحب خود دستبردار ہو جائیں گے اپنی وزارت عظمیٰ سے, تنگ آ جائیں گے کیونکہ وہ فیصلے کر نہیں پا رہے جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں, ان سے وہ فیصلے کرائے جا رہے ہیں جو نہیں ہونے چاہیے, اور ان کی وہ تبدیلی کا ڈنکا جو وہ لے کر آئے تھے اس تبدیلی کے ڈنکے میں اور پریویس گورنمنٹ میں کوئی فرق دکھائی نہیں دیتا ہے. ان کی ٹیم کے سب سے امپورٹنٹ ممبرز ان کو چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں یا خود ان کو نکال رہے ہیں. ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ جن کے اوپر انہوں نے ساری 22 سال کی اپنے پولیٹیکل موو کے اندر ریلائی کیا تھا, ان لوگوں نے ان کو 8 مہینے کے اندر چھوڑ دیا ہے. اس سے بڑی ناکامی عمران خان صاحب کی کوئی ہو نہیں سکتی. تو پھر کون آئے گا اگر وہ چھوڑ دیں گے؟ تو پھر کون آئے گا؟ انہوں نے خود سنیں, انہوں نے آنا عمران خان نہیں ہے. میرا اوپینین ہے ہو سکتا ہے کوئی اس سے اختلاف کرے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں عمران خان خود چھوڑ کے بھاگیں گے, پھر ان کو منا کے لایا جائے گا, کیونکہ ہی از دی اونلی فیس لیفٹ ان پاکستان. ٹھیک ہے, وہ ایک ایسا بندہ ہے جو آنےسٹ ہے, دیانتدار ہے, کرنا چاہ رہا ہے, وہ بھاگیں گے اسی لیے کہ مجھے سسٹم نہیں کرنے دے رہا. سسٹم نہیں کرنے دے رہا تو بھائی آپ سسٹم کو چینج کرنے کے لیے کوشش, آپ کی تیاری کیا تھی؟ آپ کی کوئی تیاری نہیں تھی, آپ نے اتنی بڑکیں کیوں ماری تھی؟ وہ اسی طرح روڈ لا کے جائیں گے, ان کو واپس لایا جائے گا, ان کو کہا جائے گا کہ آپ آئیں, ہم اسلامک پریزیڈینشیل سسٹم لانے کی کوشش کرتے ہیں, ریفرینڈم ہوگا, کوشچنر لایا جائے گا, اسلامی صدارتی نظام کے چورن کو بیچا جائے گا. عمران خان ممکنہ طور پر صدر کی حیثیت سے 10 سال کے لیے, 5 سال اور پھر 5 سال یعنی 10 سال کے لیے آپ کے اوپر براجمان رہیں گے. پورا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ ہوگا, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے مدنی صاحب, کیونکہ نواز شریف نے تو چلے جانا ہے, چند دن کی گیم ہے, آپ بھی ادھر ہیں میں بھی ادھر ہوں, نواز شریف کا NRO ہو چکا ہے, ہی ول لیو پاکستان, وہ چلے جائیں گے. شہباز شریف ان کی حیثیت اسی طرح رہنی ہے جس طرح سے وہ تھے. چودھری نثار ہو سکتا ہے کل کو پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن جائیں, چند دن کے بعد بھلے وہ نون لیگ کی پچ پہ کھیلیں یا پی ٹی آئی کی پچ پہ کھیلیں, چیف منسٹرشپ ان کا انتظار کر رہی ہے, ہماری جو ذرائع یہی کہتے ہیں. باقی رہی بات چند ایک پوزیشن کی, حفیظ شیخ جیسے لوگ, اس طرح کے لوگ جس طرح ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ میں تھے, اب پھر اسی سیٹ اپ میں بیٹھیں گے, ساری پوزیشن سنبھالیں گے, اور بہت ذرا اگر ڈیموکریٹک ویلیوز رہ گئی اور چل پڑا یہ سسٹم ڈیموکریسی کا, عمران خان سائڈ پہ ہوں گے, ان کے بعد دوسرا آپشن ہے شاہ محمود قریشی, میں بھی شاہ محمود قریشی ان کمنگ دور میں جو ہے نا پرائم منسٹر ہوں. جی چلیں, بہت شکریہ جمیل فاروقی صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین کرام, یہ تھے ہمارے ساتھ جمیل فاروقی صاحب, اور جو بہت اچھی گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی جو موجودہ سسٹم ہے اس اعتبار سے کہ بہت سا جو اندر کا جو نظام ہے, بیوروکریسی ہے, بیوروکریٹ لوگ ہیں, وہ پاکستان کے سسٹم کو چلنے نہیں دے رہے. یہی وجہ ہے کہ وزارتوں میں تبدیلی ہو رہی ہے, کابینہ میں تبدیلی ہو رہی ہے, یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو معاشی بحران ہے وہ بدستور جاری ہے. اب آنے والے دنوں میں کیا ہوگا, اب یہ تو وقت ہی بتائے گا, لیکن بہرحال جو معاشی بحران ہے اور جس طرح سے وزیر خزانہ اسد عمر کو ہٹایا جا رہا ہے, اس پر دونوں طرح کی رائے ہیں. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اچھا کیا, اپوزیشن والے بالخصوص کہہ رہے ہیں, اور دوسری طرف سے کچھ لوگ جو ان کے فیور میں بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا دور بہت اچھا تھا, جو نئے مشیر خزانہ ہیں ان کا دور اچھا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ باتیں ہو رہی ہیں, مزید بھی بات کریں گے, لیکن مختصر سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
جی ہاں ناظرین اکرام، بات کر رہے ہیں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے، پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، اور جو وفاقی کابینہ کے اندر جو تبدیلی ہوئی ہے، اسد عمر کو جو تبدیل کیا گیا ہے، اور پھر جو نئے مشیر خزانہ جو حفیظ شیخ کو لایا گیا ہے، اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ کس کی کارکردگی اچھی تھی اور کون پاکستان کے لیے بہتر تھا، یا اسی طرح سے جو نئے مشیر خزانہ آئے ہیں یہ پاکستان کے لیے بہتر ہیں یا پہلے والے جو پاکستان کے وزیر خزانہ تھے وہ بہتر تھے. معروف تجزیہ کار جناب صحافی جناب راجہ کامران سب لائن پر موجود ہیں. راجہ صاحب بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں. یہ فرمائیے گا کہ آپ کے خیال میں جو وزیر خزانہ تبدیل ہوئے ہیں اسد عمر صاحب، ان کی کارکردگی اور جو نئے مشیر خزانہ آئے ہیں ان کی کارکردگی کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ بہتر تھے یا پہلے والے بہتر تھے، اور پاکستان کی معیشت کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ اس میں مسائل کیا ہیں اور حل کیا ہے اس کا؟ السلام علیکم بھائی. دیکھیں یہ ایک سوال میں کئی سوال کرتی ہیں جی. ان سوالوں کے جواب اگر میں ایک ایک کر کے دوں تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کا مسئلہ کیا تھا جی. جس وقت تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے اور نون لیگ کی حکومت ختم ہوئی ہے تو اس وقت کے معاشی اعداد و شمار پر ہم بات کرتے ہیں. اس وقت کے اگر ہم معاشی اعداد و شمار دیکھیں تو گروتھ ریٹ 11-13 سال کی بلند ترین سطح سے 5.9%, 5.7% کہا جا رہا ہے. اس کے علاوہ انفلیشن کو دیکھیں جو مہنگائی کی شرح تھی وہ 3.8% تھی. اس کے علاوہ بنیادی شرح سود دیکھیں وہ 6.75% تھی. یہ مائکرو اکنامک انڈیکیٹر کی میں بات کروں میں اس کی بھی آپ کو جو مسئلہ تھا وہ صرف اور صرف آپ کو جو مسئلہ تھا وہ آپ کی بیرونی ادائیگیوں کا تھا. آپ سے غیر مبادلہ ذخائر کم ہو رہے تھے. ٹھیک ہے جی. ہوا یہ کہ اسد عمر صاحب آپ میری بات سنیں بالکل بالکل ہوا یہ کہ اسد عمر صاحب نے آنے کے بعد آپ کے تمام معاشی اشاریوں کو جس کو میکرو اکنامک انڈیکیٹر کہتے ہیں ان کو تحس تحس کرتے رکھ دیا. روپے کی قدر 122 روپے سے بڑھا کر 142 روپے تک لے گئے. اس سے جو ہے انفلیشن آیا. آپ کا انفلیشن جو ہے 9.4% پر پہنچ گیا ہے. یہ جو حقیقی انفلیشن ہے اب جو آئے گا وہ 10% پر ہوگا. اس انفلیشن کی وجہ سے آپ کی بنیادی شرح سود جو تھی وہ 10.75% ہو گئی. سب سہارن افریقن کنٹریز میں جہاں پہ مالیاتی نسل و نسل بہت خراب ہے وہاں پر یہ صورتحال ہے. پاکستان کی صورتحال جو کی ہے یہ کی گئی ہے تھی نہیں ہے. یہ سب عمر صاحب کی نالہ کی ہے. مگر اور یہ تمام جو اعداد و شمار ہیں جو خراب ہوئے ہیں یہ ہمارے سامنے ہوئے ہیں. اگر آپ کو صرف اور صرف بیرونی ادائیگیوں کا مسئلہ تھا اس کو حل کرتے آپ اس کے لیے $6 ارب آپ نے دنیا بھر سے مانگے. 2 ارب چین سے مانگے. 2 ارب آپ نے سعودی عرب سے مانگے. ڈرائیور بن گئے ہمارے وزیر اعظم پیسے کو مانگنے کے چکر میں. مگر اس کا فائدہ کیا ہوا؟ ابھی بھی آپ کو جس رقم بعد میں ذخائر ہیں 16 ارب سے کھڑے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ایسا حکومتی کارنامہ تھا جو سب کرتی گئے معیشت کے ساتھ. دوسرا شیخ صاحب کو دیکھیں. عبدالحفیظ شیخ صاحب نے جس سندھ میں کام کیا تھا وہ بہت اچھا کام تھا. انہوں نے سندھ میں مالی نظم و نسق کو بہتر کیا تھا. یہ ابھی آئیں گے یہ مالی نظم و نسق کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. جب یہ سندھ میں 2000 سے 2001 تک رہے تھے مشرف دور میں. اس کے بعد انہیں لایا گیا وفاق میں اور انہیں بنا دیا گیا نجکاری کا وزیر. نجکاری کے وزارت کے طور پہ انہوں نے $5 ارب مالیت کے 34 ادارے فروخت کیے ہیں. اچھا. جو قومی ادارے تھے جو وفاقی سرکاری مالی وہ کہنے کے کاروباری ادارے تھے ان سب اداروں کو فروخت کیے. $5 ارب کمائے. ایسے سلاد کی ڈیل یاد ہے آپ کو جو سیل کی ہوئی تھی. ناکام ترین ڈیل تھی. اس کے جو پیسے ہیں آج تک پاکستان کو نہیں ملے ہیں. ایسی سلاٹ والے زمینیں بیچ بیچ کے انڈر ہینڈ پیسے لے لے کے شیخ جا رہے ہیں. اسے کوئی نہیں روک رہا. ٹھیک ہے جی. یہ چیز پھر اس کے بعد جب یہ ان کے وزیر خزانہ بنے ہیں سرداری صاحب کے اس وقت کتنے برے حالات میں کتنی مایوسی میں کتنا ڈائریکشن لیس ان کا کام تھا یہ سب آپ کے سامنے ہے. پاکستان نے انتہائی مایوسی کی گروتھ ریٹ بالکل 2-3% پر آ گیا تھا. مالیتی نظم و نسق اتنا خراب تھا کہ پاکستان میں جو ڈالر وہ ہے روپے آپ نے قرض لے لے کے ایسی کر دی تھی. آپ آئی ایم ایف پروگرام میں گئے آپ نے اور معیشت کو سلو ڈاؤن کر دیا. اب اگر کسی کو پرکھا جائے گا تو اس کے ماضی پر پرکھا جائے گا. اسد عمر کا ایک ماضی آ گیا ہے. اب اس پر کو آگے کے بھی ریٹڈ کیا جائے گا. بالکل. اور جو ان کا ماضی ہے وہ بھی کوئی اتنا زیادہ اچھا نہیں ہے. مگر سب سے اہم بات یہ ہے بھائی کہ جو زرداری آصف علی زرداری آج کل
فریال تارپور اور پیپلز پارٹی کے جو لوگ مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں, کرپشن کے چارجز کا سامنا کر رہے ہیں, تو ان کے خزانے کا مالک تو وہی ہے کہ جو آج عمران خان نے لگایا ہے. عمران خان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ بھائی یہ کیا کر لے گا, اگر زرداری نے خزانہ لوٹا تو خزانے کی کنجی جس کے پاس تھی اس کی مدد سے بغیر کیسے لوٹ لیا. جی عبد الحفیظ شیخ اس پوری لوٹ خسوٹ میں کہیں نہ کہیں ذمہ دار تو ہے, بے شک آنکھیں بند کرنے کی ذمہ داری کیوں نہ ہو. جی یعنی کہ آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو عبد الحفیظ شیخ کا جو آنے والا دور ہے یہ کوئی اچھا نہیں ہوگا, جس طرح ماضی میں پاکستان پر قرضے چڑھے اب بھی چڑھتے رہیں گے اور آئی ایم ایف سے جو شرائط ہیں وہ بھی مانیں گے پاکستان والے. دیکھیں انہوں نے آتے ہی کہا کہ میں نے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کو آگے بڑھانا ہے. بالکل انہوں نے آتے ہی جو میڈیا کا وکیل ہے اس میں انہوں نے اسی بات کر لیا دیا ہے, تو انہوں نے یہ کام تو کرنا ہے. آئی ایم ایف سے آپ کو جانا بھی ہے, مگر آئی ایم ایف کے پروگرام ہر مرتبہ تو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت نہیں ہوئے. میں آپ کو دو پروگرام کی مثال دیتا ہوں. ایک جو اسحاق ڈار صاحب کا ابھی کا جو لاسٹ پروگرام تھا, جی اس دوران کے آپ عدد و شمار اٹھا کر دیکھ لیں, کیا روپے کی قدر کم ہوئی؟ ان کی روپے کی قدر 110 روپے تک گئی تھی, وہ واپس اس کو لے آئے تھے 100 روپے پہ. شیخ رشید صاحب نے کہا تھا نا کہ وہ استعفا دے دیں گے, استعفا دے دیا تھا انہوں نے. ٹھیک ہے, تو روپے کی قدر کم, مہنگائی ہوئی تھی کیا وہاں اس دور میں؟ آپ کو انفلیشن ریٹ, انفلیشن میرے بھی اسٹیٹ بینک کے فگر ہیں وہ اٹھا کر دیکھ لیں, بتادریج انہوں نے مہنگائی کو کم کیا, روپے کی قدر کو مستحکم کیا. 70 ارب ڈالر کے جو قرضے تھے وہ واپس بھی کیے ہیں, اگر قرضے نئے لیے ہیں تو قرضے واپس بھی کیے ہیں. آپ پڑھیں, میں نے جو اس میں اور بھی لکھا ہے کہ پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی آمدنی 98 ہے اور اس کا خرچہ روپیہ ہے. چلیں یہ جو شوکت عزیز دور میں پاکستان کے ساتھ ہوا کہ آپ کی ڈی انڈسٹریلائزیشن ہوئی, آپ کو آپ کی معیشت کو 2005 میں مقابلے کے لیے کھول دیا گیا, نہ اس کو گیس دی, نہ بجلی دی, نہ پانی دیا, یہ تمام چیزیں دی نہیں. اب آپ نے اپنی صنعتوں کو کھول دیا کہ وہ چین سے مقابلہ کریں, امریکہ سے مقابلہ کریں, بھارت سے مقابلہ کریں. ہوا یہ کہ آپ کی صنعتیں بند ہونے لگے, انڈسٹریلائزیشن ہوئی اور آپ کی جو مقامی کھپت تھی وہ منتقل ہو گئی آپ کی امپورٹ بیس معیشت پہ. فخر بزنس دور میں اس وجہ سے محسوس نہیں ہوا کیونکہ اس وقت فری کے ڈالر آ رہے تھے, ہم وارن ٹیرر میں تھے ماشاء اللہ صاحب, تو وہ اس وقت ہم اس کو 5 ارب ڈالر سے ہم نے ادارے بیچے اور اسے ہم نے ملک چلایا. چلیں راجہ صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں, راجہ کامران صاحب ہمیں معاشی صورتحال سے آگاہی دے رہے تھے. ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں, اسرائیل اور فلسطین کی بات کر لیتے ہیں. فلسطین اور امریکہ, فلسطین کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کا نیا منصوبہ جو چل رہا ہے وہ ہے صدی کی بڑی ڈیل, جو متنازع منصوبہ ہے جس کا ہدف یہ ہے کہ فلسطین کو دنیا کے نقشے سے مٹا کر فلسطین حوالے کر دیا جائے اسرائیل کو اور فلسطین کا دنیا سے نام و نشان مٹا دیا جائے, یا پھر اس کا دوسرا آپشن یہ زیر غور ہے کہ جو صحرائی علاقے فلسطین کے تھے جو پہلے جو اسرائیل کے قبضے میں ہیں اب, وہاں پر فلسطین کو الگ سے چھوٹا سا ملک بنا کر دے دیا جائے, اور جو اس وقت بیت المقدس ہے, قبلہ اول ہے, جو انبیاء جہاں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء تمام انبیاء کرام کی امامت کروائی تھی, اور جو تمام مذاہب کے نزدیک یعنی یہودیت اور عیسائیت اور مسلمانوں کے نزدیک جو ایک مقدس مقام ہے وہ بھی صرف اور صرف یہودیوں کے حوالے کر دیا جائے. یہ منصوبہ کیا ہے اس حوالے سے رپورٹ ہے, رپورٹ دیکھتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. امریکہ اور اسرائیل کا متنازع امن منصوبہ صدی کی بڑی ڈیل. فلسطین پر اسرائیلی قبضے کو 70 سال سے زائد کا عرصہ بیت چکا ہے. ان 70 سالوں میں اسرائیلی یہودیوں نے جہاں فلسطین کے شہروں اور دیہاتوں پر قبضہ کیا, وہاں فلسطین میں اسلامی تاریخی مقامات پر بھی اپنا قبضہ جمایا. گزشتہ 70 سالوں میں فلسطین کے خلاف اسرائیلی جارحیت میں ہمیشہ اضافہ دیکھنے میں آیا. غیر قانونی یہودی بستیاں ہوں یا پھر گولان اور غرب اردن میں فلسطینی علاقوں پر قبضہ, بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنا ہو یا پھر بیت المقدس اور دیگر فلسطینی علاقوں پر عملاً اسرائیلی حکومت تسلیم کرنا, غرض ہر نئے دور کے ساتھ اسرائیلی یہودیوں کے عزائم آگے بڑھ رہے ہیں. اسرائیلی انتخابات میں نیتن یاہو کی 5ویں مرتبہ کامیابی کے بعد اسرائیل کے جارحانہ عزائم میں مزید اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. نیتن یاہو کے دور حکومت میں اسرائیل نے فلسطین کے خلاف بدترین جارحیت مسلط کی. تازہ اطلاعات کے مطابق نیتن یاہو کے نئے دور حکومت میں اسرائیل کو مزید وسعت دی جا رہی ہے.
جس کے لیے امریکہ کی جانب سے صدی کی ڈیل نامی متنازع منصوبے کی تکمیل کی جائے گی۔ اس منصوبے کا اصل کردار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد اور وائٹ ہاؤس کے مشیر جیرڈ کوشنر ہیں۔ اس منصوبے کی مکمل تفصیلات تاحال سامنے نہیں آئیں۔ تاہم اس منصوبے کے بارے 24 اردو کو ملنے والی اطلاعات کے مطابق فلسطین کی موجودہ حیثیت اور جغرافیائی کو تبدیل کیا جائے گا۔ فلسطین کے دارالحکومت اور قبلہ اول مسجد اقصی پر مشتمل بیت المقدس کو عملاً اسرائیل کے حوالے کیا جائے گا۔ بدلے میں فلسطین کو اسرائیل کے قبضے میں صحرائی علاقہ دیا جائے گا۔ اس منصوبے کو فلسطینیوں نے شروع دن سے مسترد کر رکھا ہے۔ تاہم نیتنیاہو حکومت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور اقتدار میں اسے پایۂ تکمیل تک پہنچانا چاہتی ہے۔ 24 اردو ذرائع کے مطابق امریکہ کی جانب سے اس منصوبے کا باقاعدہ اعلان بہت جلد متوقع ہے۔ امریکی صدر کے یہودی داماد جیرڈ کوشنر نے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے اس منصوبے کا اعلان رمضان کے آخر میں یا اس کے بعد کیا جائے گا۔ 24 اردو کو ملنے والی اطلاعات کے مطابق امریکہ نے دنیا بھر اور بالخصوص اسلامی ممالک میں قائم امریکی سفارت خانوں کی سیکیورٹی بڑھا دی ہے تاکہ صدی کی ڈیل نامی منصوبے کے بعد عالم اسلام کے رد عمل سے سختی سے نمٹا جا سکے۔ 24 اردو ذرائع کے مطابق بیت المقدس کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کرنے، گولان پہاڑیوں پر اسرائیل کے کنٹرول کو آئینی قرار دینے کے بعد لگتا یہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا متنازع منصوبہ صدی کی ڈیل بھی کامیاب ہو جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ قبلہ اول کی حفاظت کا دم بھرنے والے 1.5 ارب مسلمان اسرائیلی یہودیوں اور امریکی عیسائیوں کے سامنے آخر بے بس کیوں ہیں؟ جی ہاں ناظرین کرام، فلسطین کو اسرائیل کے ساتھ ضم کرنے کا منصوبہ سامنے آ رہا ہے اور نیتنیاہو پانچویں مرتبہ وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھال رہے ہیں، تو اسی دوران امریکہ کے جو مشیر ہیں، صدر جو ٹرمپ ہیں ان کے مشیر جیرڈ کوشنر جو یہودی ہیں، انہوں نے ایک منصوبہ تشکیل دیا تھا جس کے 200 صفحات جو ہیں وہ لکھے جا چکے ہیں۔ شرائط ابھی تک سامنے نہیں آئی ہیں۔ جو انکشافات سامنے آئے ہیں خفیہ ذرائع سے، اس کے مطابق یہی ہے کہ فلسطین کے موجودہ نقشے کو مٹا کر وہاں پر اسرائیل کے کنٹرول کو بڑھایا جائے گا اور وہ اسرائیل کے حوالے کیا جائے گا، جس طرح سے گولان پہاڑیوں پر امریکہ نے آئینی قبضہ تسلیم کیا ہے اسرائیل کا۔ اور یہی خدشہ ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ کے دور کے اندر اندر جو ہے نیتنیاہو چاہ رہے ہیں، اسرائیل والے یہودی چاہ رہے ہیں کہ فلسطین کو جو ہے وہ اسرائیل کے کنٹرول میں لے کے آیا جائے اور عملاً جو ہے بیت المقدس کو وہ حوالے کر دیا جائے اسرائیل کے۔ اور یہی وجہ ہے کہ امریکی صدر جو ٹرمپ ہے، انہوں نے دنیا بھر میں جو اپنے سفارت خانے ہیں، جو سیکیورٹی وہاں پر جو سیکیورٹی ہے وہ سخت کر دی ہے، کیونکہ رد عمل سخت آ سکتا ہے اور عید کے قریب یا عید کے بعد جو ہے اس منصوبے کا اعلان کیا جائے گا۔ اگر یہ منصوبہ پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ امت مسلمہ 1.5 ارب لوگوں کو مر جانا چاہیے۔ ان کی غیرت آخر کہاں سوئی ہوئی ہے کہ وہ قبلہ اول کی حفاظت نہیں کر سکتے؟ اس سلسلے میں پاکستان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ پاکستان کے پاس 22 کروڑ لوگ ہیں، پاکستان کے پاس ایٹمی طاقت ہے اور پاکستان کی فوج دنیا کی 7ویں بڑی فوج ہے، تو اس اعتبار سے پاکستان کا کردار بہت ضروری ہے۔ سعودی عرب کو ساتھ ملا کر، ترکی کو ساتھ ملا کر عالم اسلام کو اپنا کارنامہ کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے۔ اسی حوالے سے عرب لیگ کا اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے کل، لیکن یہ اجلاس کیا کر پائے گا، اجلاس ہی ثابت ہوگا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اگر فلسطین کو امت مسلمہ محفوظ نہیں کر سکی تو اس کا مطلب ہے کہ تاریخ کبھی بھی آج کے دور میں جینے والے مسلمانوں کو نہیں معاف کرے گی۔ آگے بڑھتے ہیں، بات کر لیتے ہیں عراق اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے۔ عراق اور سعودی عرب کے تعلقات میں نیا موڑ سامنے آیا ہے۔ سعودی عرب اور عراق کے تعلقات 30 سال پہلے کشیدہ ہو گئے تھے جب عراق نے کویت پر حملہ کیا تھا، اور پھر جب 2003 کے اندر امریکہ نے عراق پر جارحیت مسلط کی اور صدام حسین کا تختہ الٹا، انہیں پھانسی دی، تو اس کے بعد جو ہے وہ تعلقات خراب ہو گئے اور پھر ہم نے دیکھا کہ پھر وہاں عراق کے اندر جو ہے وہ کنٹرول ہو گیا، جو ایرانی لوگ تھے، ایران نواز لوگ تھے، ان کا قبضہ ہوا، ان کا کنٹرول ہوا، ملیشیا ہی وہاں پر آ گئی، وہاں پر بہت خون ریزی ہوئی۔ آج بھی عراق جو ہے دنیا کا بدامن ملک سمجھا جاتا ہے، لیکن وہاں پر پیٹرول کے ذخائر ہیں، گیس کے ذخائر ہیں، اور عراق کی جو بارڈر ہیں، عراق کی جو بارڈر یہ سرحد ہے، وہ سعودی عرب کے ساتھ ملتی ہے، تو اس اعتبار سے سعودی عرب کو بڑا خطرہ رہا۔ سعودی عرب نے بھی سرحدیں بھی بند کیں اور وہاں پر سفارت خانہ بھی 30 سال سے نہیں تھا۔ اب سعودی عرب کی جانب سے بڑا قدم اٹھایا گیا، عراق کے ساتھ تعلقات اچھے بنائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ عراق کے اندر سعودی عرب نے 30 سال بعد سفارت خانہ بھی کھول دیا ہے۔ 100 رکنی وفد بھی بھیجا تھا جس کے اندر 9 کے قریب جو ہیں وزراء شامل تھے۔ سعودی عرب اور عراق کے تعلقات سے مشرق وسطی میں کہا جا رہا ہے کہ امن آئے گا اور مشرق وسطی پر امن ہو جائے گا۔ اسی حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ بھی ہے عراق اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے، آپ وہ رپورٹ دیکھیے، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میرے آگے جو پروگرام ہے
اس میں مجھے اجازت دیجئے. اور اگر آپ دنیا میرے آگے پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں یا شامل ہونا چاہتے ہیں تو جو ہمارے آفیشیل اکاؤنٹس ہیں آپ انہیں فالو کر سکتے ہیں. دنیا میرے آگے کے نام سے ہمارا فیس بک پر آفیشیل پیج ہے, اسے فالو کر سکتے ہیں. دنیا میرے آگے کے نام سے ہمارا یوٹیوب پر چینل ہے دنیا میرے آگے کے نام سے, اسے آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہے ٹویٹر پر ہمارا اکاؤنٹ ہے دنیا میرے آگے کے نام سے, اسے بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ 24 اردو کے جتنے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹفارم ہیں اس پر انہیں فالو کر سکتے ہیں. 24 کے نام سے ہمارا پیج بھی ہے فیس بک پر, 24 اردو ٹی وی کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے, اسے بھی فالو کر سکتے ہیں. اور اگر آپ تجاویز دینا چاہتے ہیں تو ہمارا ای میل ایڈریس دنیا میرے آگے @gmail.com کے نام سے ہے, تو اس پر بھی آپ ہمیں اپنی تجاویز بھیج سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجئے, اور عراق اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے جو ہماری رپورٹ ہے وہ دیکھیے. اللہ حافظ. سعودی عرب اور عراق تعلقات, نیا دور اور نئی امیدیں. عراق اور کویت جنگ کے بعد عملی طور پر سعودی عرب نے عراق کے ساتھ تعلقات ختم کر لیے تھے. صدام دور حکومت میں بھی عراق کے ساتھ سعودی عرب کے تعلقات کشیدہ رہے. اپریل 2003 میں عراق پر امریکی جارحیت کے بعد ایران نے عراق کے ساتھ تعلقات کو بڑھانا شروع کیا. یہی وجہ ہے کہ صدر صدام حسین کے اقتدار کے خاتمے کے بعد عراق پر ایران نواز حکمران مسلط کیے گئے, جنہوں نے عراق میں ایران کو بھرپور مداخلت کا موقع فراہم کیا. عراق پر ایران نواز حکمرانوں کے کنٹرول کے بعد سعودی عرب کی سلامتی کو مزید خطرات لاحق ہوئے, جس کے بعد سعودی عرب نے عراق کے ساتھ اپنی سرحدیں بند کر دیں. گزشتہ 30 سالوں میں عراق اور سعودی عرب کے تعلقات بحالی کے لیے کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی. تاہم سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ان کے والد شاہ سلمان کے دور اقتدار میں جہاں عالمی سطح پر سعودی عرب نے تعلقات مستحکم کرنے کی پالیسی اپنائی, وہیں انہوں نے پڑوسی عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے لیے نیا لائحہ عمل مرتب کیا. عراق میں نئے انتخابات کے بعد عراقی صدر برہم صالح نے سعودی عرب کا دورہ کیا اور شاہ سلمان سے ملاقات میں تعلقات از سر نو شروع کرنے کا وعدہ کیا. بعد ازاں سعودی عرب کی جانب سے 9 سعودی وزراء سمیت اعلی حکام پر مشتمل 100 رکنی وفد عراق بھیجا گیا. اس دورے کے دوران جہاں کئی دیگر معاہدے کیے گئے, وہیں 30 سال بعد بغداد میں سعودی عرب نے اپنا پہلا سفارت خانہ بھی کھولا. 17 اپریل کو عراقی وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے سعودی عرب کا دورہ کیا. سعودی عرب کے فرما روا شاہ سلمان بن عبد العزیز سے ریاض میں عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی ملاقات کر رہے ہیں. عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے دارالحکومت ریاض میں سعودی فرما روا شاہ سلمان سے ملاقات کے دوران دو طرفہ تعلقات, علاقائی اور عالمی سطح پر رونما ہونے والی تازہ پیش رفت کے بارے میں تبادلہ خیال بھی کیا. عراقی وزیر اعظم کے وفد میں عراقی حکومت کے اعلی عہدیدار, پارلیمان کے ارکان, گورنر, مشیر, اداروں کے سربراہان اور کاروباری شخصیات بھی شامل تھیں. عراقی وزیر اعظم کے دورہ سعودی عرب کے دوران 13 معاہدوں پر دستخط ہوئے. مبصرین کے مطابق عراق کے ساتھ سعودی عرب کے بڑھتے تعلقات سے خطے میں جہاں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوگی, وہیں ایران کے مشرق وسطی میں جارحانہ عزائم کو روکنے میں مدد ملے گی.